తనం వాహ్ వాహ్ తనం తనం ఫర్సూదా జా పారా తనం ఫర్సూదా జా పారా జేవ జరా యా రసూల్ అల్లా తనం ఫర్సూదా జా పారా జేవ జరా యా రసూల్ అల్లా కి తనం వారా జోసియా రసూల్ అల్లా దిలం పజ్మర్దా వారా జోసియా రసూల్ అల్లా. देखिए हजरा, आप लोग इस कलाम को नहीं समझेंगे, आप लोग सुभान अल्लाह कहते रहिएगा, सवाब मिलता रहेगा. तड़प के कहते हैं या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह. दिलम पज़मर्दा वारा जैसे आ या रसूल अल्लाह के जसू జనాదే ఫిదాయ నక్షణే ఫిదాయ నక్షణే కొనం జా యా రసూల్ అల్లా ఫిదీర్ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت جشن آمد مصطفیٰ کانفرنس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت واہ واہ کی فدائے نقش نالت کنم جا یا رسول اللہ واہ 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 ఫిదాయ నక్షణాలనతి కునం జా యా రసూల్ అల్లా కి జికరీదా ఖైష్ హై రాన మే శియా పశే మాన మే పశే మా రసూల్ అల్లా పశే మాన పశే మాన మే పశే మా రసూల్ అల్లా యా రసూల్ అల్లా.
میں مکتے کا شعر حاضر کر رہا ہوں، تڑپ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جزا یا رسول اللہ نمی گو یم کے میں حسد میں سخدا، یا رسول اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت علماء اہل سنت مفتی راحل صاحب قبلہ شاعر اسلام حسن رضا حسن نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ لوگ بیٹھ جائیے، آگے ہو جائیے، تھوڑا سا ہلکا سا آگے ہو کر بیٹھ جائیں. دلم پزمردا وارا جیسے یا رسول اللہ تنم فرسودا جا پارا جہ جرا یا رسول درود پاک پڑھیں اللہ رب العالمین اللهم صل علی صلی اللہ علیہ وسلم علی اپنے عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلوا علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. منات پاک کے دو تین اشعار آپ کی سماعتوں تک پہنچا رہا ہوں، تڑپ کے کہہ دیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ. چھپ چھپ کے میں روتا رہتا ہوں، چھپ چھپ کے میں روتا رہتا ہوں جب یاد مدینہ آتا ہے، چھپ چھپ کے میں روتا رہتا ہوں جب یاد مدینہ آتا ہے، کہ چھپ چھپ کے میں روتا رہتا ہوں جب یاد مدینہ آتا ہے، کہ چھپ چھپ کے میرا رہتا ہو جب یاد مدینہ آتا ہے. میں پاگل سا ہو جاتا ہوں، میں پاگل سا ہو جاتا ہوں جب یاد مدینہ آتا ہے، میں پاگل سا ہو جاتا ہوں جب یاد مدینہ آتا ہے. تقدیر بنائے گے آقا ہم کو بھی بلائیں گے آقا، کہ تقدیر بنائیں گے آقا سب کو بھی بلائیں گے آقا، کہ تقدیر بنائیں گے آقا سب کو بھی بلائیں گے آقا. میں تو دل کو سمجھاتا ہوں، میں تو دل کو سمجھاتا ہوں جب یاد مدینہ آتا ہے، میں تو دل کو سمجھاتا ہوں جب یاد مدینہ آتا ہے. میں آخری شعر حاضر کر رہا ہوں، تڑپ کے کہہ دیں یا رسول اللہ.
कि उस दर की मोहब्बत क्या कहना, दीदार की हसरा क्या कहना, उस दर की मोहब्बत क्या कहना, दीदार की हसरा क्या कहना, कैसी दर की मोहब्बत क्या कहना, दीदार की हसरा तो चार कदम, तो चार कदम बढ़ जाता हो, तो चार कदम बढ़ जाता हो, जब याद मदीना आता है, तो चार कदम बढ़ जाता हो, जब याद मदीना आता है, चुप चुप के मैं रोता रहता हो, जब याद मदीना आता है। अस्सलाम वालेकुम।